जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिस तरीके से कल पार्लियामेंट से गिरफ्तारियां हुई, पार्लियामेंट के बाहर से लोगों को पकड़ा गया, उसके ऊपर इस वक्त बहस हो रही है। पार्लियामेंट के अंदर भी बहस हो रही है, मीडिया पे भी बहस हो रही है और सोशल मीडिया पे भी बहस हो रही है। लेकिन इसकी 3-4 चीजें आपको देखना पड़ेगा कि ये सारा मामला शुरू किस तरह हुआ, इसमें कौन इन्वॉल्व है, किसका क्या किरदार था, उसको समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहले अगर आप देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जलसा करना चाहती थी। उस जलसे का जिस तरीके से एनओसी दिया गया, उस एनओसी को देने के बाद जिस किस्म की कानून साजी की गई, ऐसी कानून साजी की गई जिसके ऊपर अब एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी बाकायदा तहफुजात का इजहार किया और उसको कहा है कि ये एक ऐसा कानून है जिसके जरिए लोगों का जो राइट है पीसफुल प्रोटेस्ट का, उसको दबाया जाएगा, उसको दबाने की कोशिश है, उसके ऊपर एक हमला करार दिया है एमनेस्टी इंटरनेशनल ने। अब वो जनाब कानून भी पास हो गया, एनओसी भी मिल गया, फिर वो जलसा हुआ। जलसे से पहले जिस तरीके से कंटेनर्स लगाए गए, इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्ते ब्लॉक किए गए, वो पूरी कौम ने देखा। फिर उस जलसे के अंदर जब जो लोग जा रहे थे, उससे पहले पुलिस ने जनाब ट्वीट्स की, इस्लामाबाद की पुलिस ने, कि आपने मुतय्यन करदा रास्तों से जाना है। अगर आप किसी और रास्ते से गए, इवन पैदल भी किसी और रास्ते से गए, तो सख्त कानूनी कार्रवाई होगी, क्योंकि वो कानून पास हो चुका हुआ है। उस कानून का जिक्र किया, वही कानून जिस कानून को जमहूरी राइट्स के ऊपर, फंडामेंटल राइट्स के ऊपर एमनेस्टी इंटरनेशनल हमला करार दे रही है, उसी कानून का जिक्र इस्लामाबाद की पुलिस करके लोगों को डराती है कि जनाब आपने ऐसा नहीं करना, आपने ऐसा नहीं करना, क्योंकि आपके खिलाफ ऐसी कार्रवाई हो जाएगी। अब फिर वो जलसा हो गया। उस जलसे में कुछ तकारीर हुई, बड़ी सख्त बातें की गई अली अमीन साहब की जानिब से, खालिद खुर्शीद साहब की जानिब से, महमूद अचकजई साहब की जानिब से, और काफी उसके ऊपर ले दे हुई। लोगों ने क्रिटिसाइज किया, सहाफियों ने भी क्रिटिसाइज किया, सहाफियों को भी उन्होंने कहा। लेकिन एक चीज समझने की यह है कि आज 2-2.5 साल के बाद हालात इस नहज पे क्यों पहुंचे कि हम जनाब इस किस्म की तकारीर सुन रहे हैं, इस किस्म की बातें सुन रहे हैं और इस किस्म का माहौल है। कोई भी चीज आइसोलेशन में नहीं होती, उसका एक तसलसल होता है, उसका एक कॉन्टेक्स्ट होता है। पर एनीवे, अगर कोई भी शख्स आइन और कानून के खिलाफ वर्जी करता है, कोई ऐसी तकरीर करता है जो मुनासिब नहीं है, आप उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें। आप जनाब उसके खिलाफ जो भी दफात लगती हैं वो लगाएं। लेकिन वो जनाब फौरन ही डीसी इस्लामाबाद ने ट्वीट्स करना शुरू कर दी। ये जनाब बयान सामने आ गया कि जी 7 बजे तक का टाइम था, उसके बाद जनाब सारा जो है वो कार्रवाई होगी, ये होगा अगर लोग वहां से नहीं गए। और फिर आपने देखा कि अगले रोज जो है वो पार्लियामेंट के बाहर से लोगों को गिरफ्तार किया गया, शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार किया गया, बैरिस्टर गौर को गिरफ्तार किया गया। आधी रात को पार्लियामेंट के अंदर काले शीशों वाली गाड़ियां घुसी। मतलब ये वो चीजें हैं जो हमने कभी भी अपनी जिंदगी के अंदर नहीं देखी। किसी मार्शल्ला में भी ऐसा नहीं हुआ। जो इस दौरे हुकूमत में, जो पीपल्स पार्टी की दौरे हुकूमत में और जो नून लीग के दौरे हुकूमत में जमहूरी इदारों के साथ हो रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल इदारों के साथ हो रहा है, मैं आपको जिम्मेदारी से बताता हूं कि ऐसा हमने कभी किसी मार्शल्ला के दौर में भी नहीं देखा। कोई डिक्टेटर भी इस मुल्क के अंदर जब वो मार्शल्ला लगाता है तो वो अपनी लेजिटिमेसी जाके सुप्रीम कोर्ट से ढूंढता है। सुप्रीम कोर्ट को कहता है मुझे इजाजत दे दें। सुप्रीम कोर्ट का कोई फैसला कोर्ट करता है, सुप्रीम कोर्ट से जनाब वो एक तरह से कहता है कि वहां से मुझे लेजिटिमेसी मिले। पार्लियामेंट से कोई एलएफओ पास करवाता है, पार्लियामेंट को इस्तेमाल करता है। लेकिन ये वो हुकूमत है जिसके वुज़रा बरमला इस चीज का कहते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट अगर कोई फैसला दे भी देगी तो इस फैसले के ऊपर तो अमल दरामद ही नहीं होगा, इस फैसले को तो कोई मानेगा ही नहीं। आपको याद होगा जब पंजाब के अंदर इलेक्शंस का फैसला आया तो वुज़रा टीवी पे बैठ के कहते थे आप करवा लें इलेक्शंस, और उन्होंने नहीं करवाए। तो ये एक हम अजीब से जमहूरी दौर से गुजर रहे हैं जिसमें वो हरकतें हो रही हैं जो मार्शल्ला में कभी नहीं हुई। फिर आज पार्लियामेंट के अंदर अली मोहम्मद खान साहब ने भी कहा कि उन लोगों के ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए जिन्होंने ये कार्रवाई की। क्या ये इसराइल से लोग आए थे? क्या ये भारत से लोग आए थे? कौन लोग थे? कैसे पार्लियामेंट के अंदर घुसे? पर मजे की बात यह है कि पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं और जो हुकूमती इत्तेहादी हैं वो भी इसके ऊपर तनकीद कर रहे थे। जो कुछ भी इस वक्त आइन के साथ हो रहा है ये जरदारी साहब का विजन है। कल पार्लियामेंट के अंदर जो लोग घुसे वो जरदारी साहब के कंधे पे बैठ के घुसे। कल जो पार्लियामेंट के अंदर से गिरफ्तारियां हुई वो हथकड़ियां बिलावल ने दी कि जाओ जाके इनको गिरफ्तार करो। अब ये ड्रामेबाजी करना है कि जनाब नहीं वो नून लीग का इससे ताल्लुक है या नून लीग की हुकूमत है, सिर्फ नहीं, ये नून लीग का और पीपल्स पार्टी का मुश्तरका विजन है जो आपने इन एक्शन देखा। अच्छा, सबसे मजे की बात ये हुई कि वजीर जो दिफा हैं वो ये कहते हैं कि रियासत ने एहतजाज किया। गुज़िश्ता रोज जो कुछ हुआ वो आपने रियासत का एहतजाज देखा। ये दुनिया की कौन सी रियासत होती है जो एहतजाज करती है? भाई रियासत तो खुद आप है ना, आपकी हुकूमत है। रियासत तो एहतजाज नहीं करती। रियासत तो जो भी आइन और कानून के खिलाफ हरकत करता है
اس کے خلاف کارروائی کرتی ہے. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ریاست نے احتجاج کیا اور پھر پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے بھی اس طرح کی بات کی کہ جی یہ رد عمل آیا. آپ یا تو اونرشپ لیں کہ یہ کارروائی آپ نے کتنے کنوینئنٹلی انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے اس سے علیحدہ کر دیا کہ جناب یہ تو ریاست کا رد عمل ہے, یہ تو ریاست کا احتجاج ہے. آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ جی ہماری حکومت ہے, میں وزیر دفاع ہوں, ہمارا وزیر داخلہ ہے, ان لوگوں نے یہ قانون توڑا, ہم نے ان کے خلاف کارروائی کی ہے. لیکن یہ باتیں اس طرح کی کر رہے ہیں کہ جس سے یہ تاثر ملے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ کارروائی تو خدا نہ خواستہ کسی اور طرف سے ہوئی ہے. تو اپوزیشن کو بھی ملائن کر دیا, دوسری طرف بھی ملائن کر دیا اور اپنے اوپر ذمہ داری نہیں لی. تو یہ بڑی بہترین حکمت عملی ہے, لیکن اس طرح آپ عوامی شعور کی توہین نہیں کر سکتے. اچھا پھر کیا ہوا؟ عجب واقعہ ہوا کہ جناب پاکستان کے ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ غائب ہو گیا اور لوگ ڈھونڈ رہے ہیں. باقاعدہ ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ ٹویٹس کر رہی ہے, بیانات جاری کر رہی ہے کہ صبح ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن دائر کریں گے کہ علی امین کدھر غائب ہو گئے. 8 گھنٹے ان سے کوئی رابطہ نہیں ہو سک رہا تھا. ان کے جو مشیر اطلاعات ہیں وہ کہہ رہے ہیں جناب ہمیں ان کی گرفتاری کا خدشہ ہے. ان کا بھائی جو ہے وہ یہ ٹویٹ کر کے کہہ رہے ہیں فیصل امین گنڈا پور کے جی یہ وقت بھی گزر جائے گا. ان کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے کہ علی امین کہاں پہ ہے. علی امین صاحب نے بڑی سخت باتیں کی تھیں, اس کے اوپر صحافیوں نے بھی احتجاج کیا, اس کے اوپر دیگر لوگوں نے بھی احتجاج کیا کہ جی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے. لیکن وہ لوگ جو علی امین کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, مثال کے طور پہ اگر آپ دیکھیں حکومتی شخصیات نون لیگ سے کچھ دن پہلے ایک فیصلہ آیا, چند ہفتے پہلے یا کچھ ماہ پہلے آپ کہہ لیں, اور جو ہی وہ فیصلہ آیا ساتھ ہی جس قسم کی تقاریر کی گئی عدلیہ کے خلاف, جس قسم کی پریس کانفرنسز کی گئی, ججوں کی فیملیز تک کو ٹارگٹ کیا گیا نون لیگ کے لوگوں کی جانب سے کہ جناب ان کی فیملیز کا کرش ہے, یہ ہے وہ ہے. وہ لوگ کیا اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ کسی اور کو لیکچر کریں؟ اس طرح کے جلسوں میں تو بہت ہی غیر مناسب باتیں ہوتی رہتی ہیں. میاں صاحب کبھی جواب مانگتے ہیں, کبھی خان صاحب جو ہے کسی کو میر جعفر میر صادق کہتے ہیں, بہت ساری چیزیں یہاں پہ ہوتی رہتی ہیں. لیکن یہ کس طرح جواز ہے کہ آپ پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کر دے, حکومت پارلیمنٹ کے اوپر لوگوں کو چڑھا دے, پارلیمنٹ سے لوگوں کو گرفتار کر لے. وہ جو کہ ایک پارلیمنٹ کی باہر جو ریلنگ تھی اس کے اوپر ایک شلوار کسی نے دھو کے لٹکائی تھی, تو اس کا ابھی تک یہ بات کرتے ہیں. ابھی تو یہ جو پارلیمنٹ کو پورا, میرے خیال میں پوری پارلیمنٹ اور جمہوریت کو جس طریقے سے بے آبرو کیا گیا ہے اس کی تو کوئی نظیر نہیں ملتی. یہ وہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس کی پاکستان کی تاریخ میں کوئی نظیر نہیں ملتی. اور پھر یہ کریڈٹ بھی انہی کو جاتا ہے کہ یہ سب کچھ بھی یہ جو ہے بلاول صاحب جمہوریت کے نام پہ کر رہے ہیں, زرداری صاحب جمہوریت کے نام پہ کر رہے ہیں, نون لیگ والے دوست بھی یہ سب کچھ جمہوریت کے نام پہ کر رہے ہیں. اچھا علی امین صاحب جو ہیں انہوں نے بڑی سخت باتیں کی, جس طرح پہلے بھی میں نے کہا کہ خالد خورشید صاحب نے بھی بڑی سخت باتیں کی. اب خالد خورشید صاحب جو ہیں وہ جی بی کے سی ایم تھے, اور جی بی کے جب وہ سی ایم تھے ان کی حکومت کا خاتمہ ہوا, ان کو نائل قرار دیا گیا, ان کے حلقے سے ان کے والد صاحب نے الیکشن لڑا, کتنے دن جناب وہ 20,000 ووٹ نہیں گنا گیا. پھر اس کے بعد جناب ابھی تک اس حلقے کا الیکشن نہیں آیا, اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا. تو یہ چیزیں آج کوئی اچانک آؤٹ آف دا بلو تو اس نہج پہ نہیں پہنچی ہے نا, یہ اس کا ایک تسلسل ہے. اس تسلسل کا نتیجہ ہے کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ حالات اس نہج کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں اور اس قسم کا ماحول ہے. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف والے بھی جو باتیں کرتے رہے اس میں بھی آپ کو لگتا ہے اس طرح کی کنفیوژن تھی. جو فیصل امین صاحب ہیں علی امین کے بھائی, انہوں نے بعد میں یہ کہا کہ جناب وہ تو کوئی لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ تھی اس میں گئے ہوئے تھے. تو بھائی پہلے آپ کو نہیں پتا تھا یہ کون سی ایسی لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ ہوتی ہے جس میں وزیر اعلیٰ لاپتہ ہو جائے؟ تو اگر آپ پورا سچ نہیں بول سکتے تو سم ٹائم اٹس اوکے کہ آپ بندہ خاموش رہے, نہ بولے. پر انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ لا اینڈ آرڈر کی ہے, ہو سکتا ہے پھر یہ لا اینڈ آرڈر کی کوئی میٹنگ ہو ایسی ہو. اور وہ جو پہلے ہائپ کریٹ ہوئی تھی کہ علی امین کو یہ کر دیا وہ کر دیا, پھر ہمارے کچھ صحافی دوستوں نے جناب انہوں نے کہا کہ یہ ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے. اس میں وہ میں نام نہیں لیتا صحافی دوستوں کا, آپ کو پتا ہے وہ بھی مطلب سب آزاد ہیں آج کل, وہ بھی اپنی رائے دینے میں آزاد ہیں. انہوں نے کہا کہ جناب یہ ہے علی امین وہ کر رہا ہے یہ کر رہا ہے, اور بعد میں پتا چلا کہ وہ میٹنگ ہے. تو یہ ٹوٹل موکری آف دا سسٹم. مطلب کسی بنانا ریپبلک میں بھی ایسا نہیں ہوتا. اتنی انکمپیٹنسی ہمیں نظر آتی ہے اس پورے پولیٹیکل سسٹم کے اندر کہ جو چیزوں کو ہی ہینڈل کرنے کی سخت نہیں رکھتا, یہی نہیں سخت رکھتا کہ کس طریقے سے بہتر طریقے سے چیزوں کو ہینڈل کیا جا سکے. اگر کسی کے خلاف کارروائی کرنی ہے تو وہ بہتر طریقے سے بھی ہو سکتی ہے, وہ بہتر طریقے سے بھی اس چیزوں کو کیا جا سکتا تھا. لیکن کمپلیٹ شیمبلز میں ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ کون کیا کر رہا ہے, کس کا کیا کردار ہے. حکومت والے کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے, اور پوری دنیا کے اندر پاکستان کی جو جگ ہسائی ہو رہی ہے وہ بھی ہمارے سامنے. اور ان سارے حالات کے اندر جہاں پہ ہماری پرائورٹیز یہ ہیں کہ جناب یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے,
اور پارلیمنٹ کے اوپر اب پاکستان تحریک انصاف والے تو اس کو سانحہ 9 سپتمبر قرار دے رہے ہیں کہ جناب جس طریقے سے یہ پارلیمنٹ کے اوپر حملہ ہوا یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے، تو یہ تو تاریخ کا حصہ تو رہے گا، لیکن تاریخ یہ بھی یاد رکھے گی کہ جب حکومت یہ کر رہی تھی تو ہمارے حالات یہ تھے کہ آئی ایم ایف کا جو ابھی کیلنڈر آیا اس کے جو اگلا اجلاس ہے اس میں بھی پاکستان کو ڈسکس نہیں کر رہے. ہمیں کہا گیا تھا کہ اگست کے آخری ہفتے میں سب کچھ ہو جائے گا، سپتمبر کے پہلے ہفتے میں سب کچھ ہو جائے گا. اب 8 سپتمبر کو جو اجلاس ہے اس میں بھی غالباً پاکستان کا معاملہ ڈسکس نہیں ہو رہا. تو یہ حالات ہیں. اور دوسری طرف ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں، ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، وہ لندن میں کھڑے ہو کے ایک تقریر میں کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف ہمیں ڈیفالٹ کروانا چاہتا تھا. تو یہ آپ کو سنجیدگی نظر آتی ہے اس پورے سسٹم کے اندر کہ ایسے ہم سسٹم کو لے کے چلیں گے. تو جو کچھ ہم وٹنس کر رہے ہیں یہ تو ہم نے کسی آمریت کے دور میں بھی وٹنس نہیں کیا، لیکن وہ کسی نے خوب کہا تھا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے. یہ وہ پہلی جمہوریت ہے جو جمہوریت سے انتقام لے رہی ہے، اور بلاول صاحب کی جمہوریت نے جو جمہوریت سے انتقام لیا ہے، یقین مانیے کہ اس کی دنیا میں کوئی نظیر نہیں ملتی.